طرح ابھی انہوں نے بات کی, یہاں پر پیرنٹس کا بھی ضروری ہے, تو یہ میں تو اس کو ایک یہ بتاؤں گا, جس طرح ایک میلہ ہوتا ہے, میلہ ہوتا ہے کوئی, اس میلے میں ایک ساز باز ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو یا کوئی فنکشن ہوتا ہے, اس میں اگر ایک کسی چیز کی کمی ہو جاتی ہے تو اس محفل کا مزہ نہیں آتا ہے. مان لو کوئی گانے والا بہت اچھا سنگر ہے, لیکن جو اس میں وہ تبلی وغیرہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, تب بھی وہ نہیں سجتا ہے. اگر وہ ہے تو ناچنے والا ہے وہ ٹھیک نہیں, تب بھی نہیں وہ سجتا ہے. یہی مثال یہاں پر ہے, سکول کی کم سے کم مہینے میں ایک دفعہ مجھے بڑی خوشی ہوئی, میں مبارکباد دیتا ہوں ان کو اور یہاں کی یونیورسٹی کو. آپ کو پتا ہے کہ 2000 اس کے بعد 2003 سے جب یہ سرو شکشا ابھیان شروع ہوا, تو دلی سینٹرل مطلب گورنمنٹ سے مطلب یہ شروع کیے گئے, اور جس میں یہ اختیارات اس وی ایل سی کو دیے گئے کہ جہاں پر وی ایل سی وہاں چاہے گی کہ یہاں پر ہم نے سینٹر کھولنا ہے تو وہیں کھلیں گے, اور انہیں کے نظم و ضبط کے تحت, انہیں کے اشارے پر, انہیں کے رضامندی پر, ان کی کنسنٹ سے, ان کی رائے سے یہ اسکول کھلیں گے. اس کے بعد وہاں پر جو ای ویز پہلے لگاتے تھے ایجوکیشن والے اندر, وہ بھی ان کا آرڈر اوپر سے کوئی نہیں ہوتا تھا, وہ وہاں سے اپنی رائے دیتے تھے تو تعینات کیا جاتا تھا. اس کے بعد ان کے 5 سالوں کے بعد وہی ای وی جو وہ ان کی کارکردگی جو اچھی ہوتی تھی انہیں کو رہبری تعلیم مطلب دیا گیا, اور ان اسکولوں کو پرائمری کا درجہ دیا گیا. اس وقت بھی جو ای وی یہ وی ایل سی ہے, تو یہ یہاں سے بنائی نہیں بلکہ یہ سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے مطلب یہ اتھرائز ہے. یہ اس وقت بھی حالانکہ اس وقت بھی جو ہمارے ٹیچر لگائے جاتے ہیں آر ای ٹی ہیں, جو ریگولرائز ہوتے ہیں, جب تک یہ رپورٹ نہیں دیتے ہیں, ان کی سیٹسفیکٹری رپورٹ دیتے ہیں, انہیں کی بنا پر وہ آگے ریگولرائز ہوتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو انہوں نے وہ ٹرینگل کی بات بولی, تو اس میں مہینے میں کم سے کم ٹیچر بھی وہاں پر ہوں, والدین بھی وہاں پر ہوں, اور بچے بھی وہاں ہوں, تو وہاں ایک عدالت سے وہاں پر لگ جاتی ہے. کس قسم کی عدالت؟ اگر استادوں سے شکایت ہے لوگوں کو, یا وی ایل سی کو لوگوں کو شکایت ہے کہ استاد پڑھاتے نہیں, تو وہاں پر وہ پیرنٹس بھی وہاں پر ہیں. اگر بچوں کی استاد کی طرف سے اگر کوئی شکایت ہے کہ بچوں کو جن کاپیاں نہیں ملی ہیں یا گھر میں ٹائم نہیں دیا ہے, ان کو کام میں لگایا گیا ہے, تو وہاں سامنے بچے بھی وہاں ہوتے ہیں, وہ شکایت اسی وقت وہ سامنے بول دیتے ہیں کہ ہماری طرف سے یہ کمی ہے. اور ٹیچروں کی اگر کمی ہے تو ٹیچروں کو بھی وہ بول دیتے ہیں کہ جی فلانے ماسٹر جی ہمیں پڑھاتے نہیں, ہمارا سبجیکٹ رہ جاتا ہے. اور اس کا اس جو لوگوں کی طرف سے کمی ہے تو بچے بولتے ہیں کہ ماسٹر جی ہمیں مارو نہیں, کل ہم سکول نہیں آئے تھے, مجھے پتا جی نے ماتا جی نے نہیں بھیجا تھا, ہمیں کام کو لگایا تھا, آپ نے کیوں کاپی کیوں نہیں لکھی ہے, ہمیں کام کو ہمیں کاپی نہیں دی تھی, ہمیں پین نہیں دیا تھا. تو وہ تینوں وہاں پر تینوں وہاں پر ہوتے ہیں, جس سے وہ بات سب اظہار ہو جاتی ہے, اور اس میں جو کمیاں ہوتی ہیں ہوتی ہیں تو وہ دور ہو جاتی ہیں. اس میں اگر استادوں کی طرف سے کوئی کمی ہے وہ بھی دور ہو جاتی ہے, اس کے پیرنٹس کی طرف سے کوئی کمی ہے بچوں کو کوئی ان کو کتابیں یا کاپی یا کوئی کسی قسم کے, تو وہ بھی دور ہو جاتی ہے. تو اس طرح جو سکول ہے تو ایک اچھے طریقے سے فنکشن کرتا ہے, اور کیونکہ یہاں پر یہ بھی ایک سماجی ہمارے یہاں پر تو چلو کافی بچے تھوڑے ہیں, سوشل ایکٹیویٹیز جو ہیں تو اس میں اسی کو گنا جاتا ہے. سوشل ایکٹیویٹیز میں سوشلی وہاں پر موزز آدمی آتے ہیں, مہینے میں ایک میٹنگ ہوتی ہے, جو کمی اسکول کی طرف سے ہوتی ہے, بیٹھنے کی طرف سے ہوتی ہے, انفراسٹرکچر کی طرف سے ہوتی ہے, تو وہ بھی وہ اپنی وہ ایک میٹنگ بنا کر, ایک ریزولیوشن بنا کر جو کمی ہوتی ہے آگے جو ان کی اتھارٹیز ہیں نیکسٹ ان کو دیتے ہیں, اور ان کے ہاتھ میں جو ہوتا ہے یا ان سے آگے ہوتا ہے تو وہ ان کو آگے وہاں سے اس کمی کو پورا کرتے ہیں. تو میں بڑا خوش ہوا, تو ایسے ہی ہر جگہ کم سے کم مہینے میں اگر ایک ایک میٹنگ ہو جس میں پیرنٹس ٹیچرس پیرنٹس میٹنگ جو ہوتی ہے یہ ہوا کرے, تو یہ اچھا قدم ہے جو انہوں نے یہ شروع کیا, تو
اس میں بچوں کو بھی جس میں کو کریکولر ایکٹیویٹیز جن کو ہم کہتے ہیں بچوں کو وہ بھی سکھانی چاہیے. اس میں چھوٹی چھوٹی ڈیبیٹس وہ شاید کراتے ہیں, ہر جگہ کراتے ہیں, یہاں بھی کراتے ہیں. تو اس کے لیے تھوڑا سا ٹائم پیر کے مارننگ اسمبلی کے ٹائم تھوڑا سا لے کر تھوڑا ڈیبیٹ کرانا چاہیے بچوں کو, تھوڑا وہ بول چال کوئی کوشچن وغیرہ, تو بچوں کا جو ذہن وہ اجاگر ہو جاتا ہے. اور وہی بچے جس کو ہم کہتے ہیں کہاوت میں آج کا بچہ کل کا باپ, اس کا یہی مطلب ہے کہ آج کا بچہ جب وہ ہر طرف جس کو ہم نشو نما کہتے ہیں اس کی جب ہو جاتی ہے تو کل وہ ہمارے ملک کو, ہمارے گاؤں کو, ہمارے علاقے کو سنبھالتا ہے. سر یہ جو آپ نے کہا کہ تین اینگل تو وہ آئے, یہ جو چوتھا اینگل انفراسٹرکچر کا ہے, اگر اس کی کمی ہوگی تو وہ کیسے پوری ہو سکتی ہے؟ ہاں اس میں یہ ہے, اس میں پاور دیے گئے ہیں جو وی ایل سی ہے ان کو, یہ پاور دیے گئے ہیں جہاں جہاں جو بھی وہاں اس سکول کے لیے جو فنڈس آتے ہیں وہ وی ایل سی کے تھرو وہاں پر وہ وہاں پر دیکھتے ہیں, جو بھی کمی ہو تو اس طریقے سے اس کمی کو پورا کیا جاتا ہے, یا جو بھی پیسہ آتا ہے ان کی دیکھ ریکھ میں وہی ذمہ دار وہاں کی ہوتی ہے, یا جو کمی ہے وہ اپنا ایک ریزولیوشن اپنے نزدیکی جو ان کا آفس زونل آفس سے وہاں وہ دیتے ہیں, اور زونل آفس سے جو بھی امداد مہیا ہو وہاں سے وہ مہیا کی جائے گی, اور وہاں میں جو کمی جو اس سے آگے امداد کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم آگے اپنے جو ہائر اتھارٹیز کی ایجوکیشن آفیسر کی طرف سے وہاں سے پاس کرا کر وہاں سے لا کر ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور انفراسٹرکچر کا بھی جو ذمہ داری ہے وی ایل سی اور وہاں کے جو استاد ہیں انہیں کی ہوتی ہے. نہیں اگر وی ایل سی کے بغیر ہی کوئی بلڈنگ پاس ہوتی ہے تو اس کے لیے آپ کا لائے عمل کیا ہے, اس کے لیے کیا سزا ان کو لگ سکتی ہے جو بغیر وی ایل سی کے کچھ بل پاس کر سکتے ہیں؟ وی ایل سی کے بغیر ہم اس بات کو نہیں مانتے ہیں جب تک, کیونکہ وی ایل سی اتھورائز کی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے, انڈر ایس ایس این آرمز کہتے ہیں جو وی ایل سی ہے اس کو اتھورائز کیا گیا ہے کہ اسی کی دیکھ ریکھ کے تحت سکول کی جو انفراسٹرکچر ہے, بلڈنگ ہے, کنسٹرکشن ہے, اسی قسم کی جو گراؤنڈ ہے ان کی دیکھ ریکھ میں وہ ہوگا, اور انہیں کے ریزولیشن پر, انہیں کے نظریے پر اس کی جو پیمنٹ ہے یا سارا کچھ وہ انہیں کی ذمہ داری بنتی ہے. اس اگر اس میں جو غلط ہو اس میں اگر اس کے علاوہ اگر کوئی اپنی مرضی سے اس کو پاس کرے یا کوئی, اس کے لیے وہ شخص ذمہ وار ہے, خواہ وہ اسکول کا کوئی ہیڈ ماسٹر ہو یا جے ای ہو یا کوئی ہو, کیونکہ یہ ڈی ایل سی ہے اسی کو اتھرائز کیا گیا ہے انڈر ایس ایس سی کے نارمز کے تحت, اسی کو ہم مانتے ہیں.